अस्सलामुअलैकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिदा फातिमा। बुलेटिन के आगाज़ करेंगे अहम खबर के साथ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना देंगे। तर्जमान व्हाइट हाउस का कहना है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ज़ोराने पर अमरीकी सदर ट्रंप से अहम मुलाकात होगी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना कैबिनेट रूम में दिया जाएगा। ज़ोराने में नायब अमरीकी सदर JD वेंस समेत अहम अमरीकी हुकाम भी शिरकत करेंगे। सिफारती हलकों ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात को अहम करार दे दिया है। अहम खबर देंगे आपको। ज़ोराने में नायब अमरीकी सदर JD वेंस समेत अहम हुक्काम भी शरीक होंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में आज ज़ोराना देंगे। अहम मुलाकात होगी। व्हाइट हाउस के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना कैबिनेट रूम में दिया जाएगा। ज़ोराने में नायब अमरीकी सदर JD वेंस समेत अहम हुकाम शरीक हैं। अहम तरीन खबर है, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना देंगे और इस मौका पर अहम मुलाकात भी होगी अमरीकी सदर और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दरमियान। आपको बताएं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर अपने दौरे अमेरिका पर इस वक्त मौजूद हैं और इससे कबल ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से भी वो मुलाकात कर चुके हैं। मुलाकातों का सिलसिला जारी है और अब की ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर आज ज़ोराने पर मुलाकात करेंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम तरीन मुलाकात होने जा रही है। ज़ोराने में नायब अमरीकी सदर JD वेंस समेत अहम हुक्काम भी शरीक होंगे। आपको बताएं, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना देंगे और इस मुलाकात को अहम तरीन गर्दाना जा रहा है। आपको बताएं, अहम खबर है, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना देंगे। तर्जमान व्हाइट हाउस का कहना है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ज़ोराने पर अमरीकी सदर ट्रंप से अहम मुलाकात भी होगी। अहम मामलात पर गुफ्तगू होने जा रही है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना कैबिनेट रूम में दिया जाएगा। ज़ोराने में नायब अमरीकी सदर JD वेंस समेत अहम अमरीकी हुकाम भी शिरकत करेंगे। अहम तरीन खबर आपको दे रहे हैं, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना देंगे और इस मौके पर फील्ड मार्शल की अमरीकी सदर के साथ अहम मुलाकात होगी। अहम मामलात पर गुफ्तगू होगी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना कैबिनेट रूम में दिया जाएगा। ज़ोराने में नायब अमरीकी सदर JD वेंस समेत अहम हुकाम भी शिरकत करेंगे। सिफारती हलकों ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात को अहम तरीन करार दिया है। अहम खबर दे रहे हैं आपको, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में ज़ोराना देंगे और इस मौके पर दोनों में मुलाकात होगी। अहम मामलात पर गुफ्तगू भी होगी, जबकि सिफारती हलकों ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात को अहम करार दे दिया है। ये ज़ोराना कैबिनेट रूम में दिया जाएगा और इस मौका पर नायब अमरीकी सदर JD वेंस समेत दीगर आला अमरीकी हुकाम भी शिरकत करेंगे। आपको ये भी बताते चलें कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर इस वक्त अपने अहम तरीन दौरे पर हैं। अमेरिका का वो दौरा कर रहे हैं और इससे कबल उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से भी मुलाकात की है। मुलाकातों का सिलसिला जारी है और आज की अहम तरीन खबर ये है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज़ में वो ज़ोराना देंगे और इस मौके पर दोनों में अहम मुलाकात भी होगी। सिफारती हलकों ने इस मुलाकात को अहम तरीन करार दिया है। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे ईरान ने ऑपरेशन वादा सादिक सोम की 10वीं लहर का आगाज़ कर दिया। ईरान का एक बार फिर इसराइल पर मिसाइलों का बड़ा हमला। ईरान की जानिब से इसराइल पर 20 मिसाइल दागे गए। तल अबीब और हैफा में जुटे शहरियों को बंकर्स में जाने की हिदायत कर दी गई है। इसराइली हुकाम का कहना है कि ईरान ने एक बार फिर मिसाइलों से हमला किया। ईरानी मीडिया का कहना है कि ईरानी मिसाइलों ने कामयाबी के साथ इसराइली अहदाफ को निशाना बनाया। इसराइल का दिफाई निज़ाम ईरानी मिसाइलों को रोकने में नाकाम रहा है। ईरान ने अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने की तैयारी मुकम्मल कर ली। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का कहना है कि अमरीका के जंग में शामिल होने की सूरत में ईरान ने मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अड्डों पर हमलों के लिए मिसाइल और दीगर अस्करी साजो सामान तैयार कर लिया है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अमरीकी अड्डों पर हमला इराक से शुरू हो सकता है और ईरान अपनाए हम्स में बारूदी सुरंगें बिछाने की हिकमत अमली अपनाएगा। वाज़ेह रहे, अमरीका ने तकरीबन 3 दर्जन रिफ्यूलिंग तैयारे यूरोप भेजे हैं जो अमरीकी अड्डों की हिफाजत करने वाले लड़ाका तैयारों की मुआवनत के लिए या ईरान की जौहरी तंसीबात पर मुमकिन हमले की सूरत में बमबार तैयारों की रेंज बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं।
ईरान का इसराइल के खिलाफ असल ऑपरेशन जल्द मुतवक्के है। ईरानी मुसल्लह अफवाज के चीफ ऑफ स्टाफ सैयद अब्दुर्रहीम मौसूवी ने कहा है कि ईरान की अब तक की कार्रवाई सिर्फ इसराइल के लिए एक इंतबा थी। असल और फैसला कुन ऑपरेशन जल्द किया जाएगा। ईरान का इसराइल के खिलाफ असल ऑपरेशन जल्द मुतवक्के है। ईरान की अब तक की कार्रवाई सिर्फ एक इंतबा थी। ईरानी एयर चीफ की जानिब से ईरानी चीफ ऑफ स्टाफ की जानिब से ये कहा गया है कि असल और फैसला कुन ऑपरेशन आने वाले दिनों में होगा। तो वहीं इसराइल के भी ईरान पर हमले जारी हैं। इसराइली हमलों में शहीद ईरानी शहरियों की तादाद 230 से तजावुज़ कर गई, जबकि हमलों में 1200 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं। इसराइल की ईरान के शुमाली शहर कज़वीन पर शदीद बमबारी के तेहरान के मरकज़ पर भी एक इमारत पर हमला किया गया है। इसराइली फ़ौज के मुताबिक ईरानी शहर तबरेज़ में बमबारी से पासदारान इनकलाब के मिसाइल अड्डे को नुकसान पहुँचा है। इसराइल का ईरान के सरकारी TV और कौमी रेडियो स्टेशन पर भी हमला। ईरान के सुप्रीम लीडर बहुत आसान हदफ हैं। हम जानते हैं कि ईरानी सुप्रीम लीडर कहाँ हैं। हम अभी ईरानी सुप्रीम लीडर को मारने नहीं जा रहे। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं हमारा सब्र ख़त्म हो रहा है, ईरान गैर मशरू तौर पर हथियार डाल दे। अमरीकी शहरियों या फौजियों पर हमलों से खबरदार करते हुए ट्रंप ने दावा किया कि ईरान की फ़ज़ाओं पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया है। ट्रंप ने कहा कि ईरान के पास अच्छे फ़ज़ाई निगरानी के निज़ाम और दीगर दिफाई साजो सामान मौजूद थे और बड़ी मिकदार में, लेकिन वो अमरीकी बनाए गए आलात से मुकाबला नहीं कर सकते। जो हम बनाते हैं वो दुनिया में कोई नहीं बना सकता। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि कोई भी ये काम इतना अच्छा नहीं करता जितना अमरीका करता है। हमारा सामान अमरीकी जहनों में तैयार हुआ, अमरीकी हाथों से बनाया गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर इसराइली हमलों में अमरीका के शामिल होने का इंदिया दे दिया। अमरीका के नायब सदर JD वेंस ने कहा है कि सदर ट्रंप मुमकिन तौर पर ही फैसला कर सकते हैं। उन्हें मजीद इकदाम करना चाहिए ताकि ईरान अफसुदगी का अमल ख़त्म करे। अमरीकी मीडिया ने शवाहिद की बुनियाद पर दावा किया है कि ईरान इस बात पर गौर कर रहा है वो भी इसराइल के साथ ईरान पर बमबारी में शामिल हो जाए। माहिरीन का कहना है कि अगर अमरीका ने इसराइल के साथ बमबारी में शमूलियत इख्तियार की तो ये महज इलामती नहीं होगी बल्कि अहम ऑपरेशन होगा जिसका बुनियादी हदफ फर्दों में यूरेनियम मकसूदगी प्लांट को तबाह करना है। दूसरी जानिब अमरीका के सदर ट्रंप और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का टेलीफोनिक राबता भी हुआ है। इसराइली मीडिया के मुताबिक ये बातचीत व्हाइट हाउस में कौमी सलामती मुशीरों के अहम इजलास से पहले की गई। अमरीका और इसराइल की जानिब से कत्ल किए जाने की धमकियों के बाद ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने जंग से मुतल्लिक इख्तियारात पासदारान इनकलाब गार्ड्स की शुरा को मुंतकिल कर दिए। ईरानी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक आयतुल्लाह खामनाई अभी अपनी फैमिली के साथ एक ज़ेर ज़मीन बंकर में मुकीम है और जंगी मामलात की मुकम्मल निगरानी पासदारान इनकलाब के सुपुर्द कर दी गई है। अब ईरानी पासदारान इनकलाब गार्ड्स को जंग से मुतल्लिक उमूर पर मुकम्मल इख्तियार मिल चुका है। ईरान के तवानाई मरकज़ पर इसराइली हमले आलमी तेल की कीमतों पर मनफी असरात मुरत्तिब कर सकते हैं। कतरी वज़ारत ख़ारजा के तर्जमान माजिद अल अंसारी ने दोहा में एक प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कहा है कि जनूबी पारस गैस फील्ड के ईरानी हिस्से पर हमला एक गैर सोचा समझा इकदाम है जो तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ को ख़तरे में डालता है। कहा कि इलाकाई सलामती मज़ीद बहरानों या कशीदगी को बर्दाश्त नहीं कर सकती। उन्होंने खित्ते में तवानाई और जौहरी तनसीबात को लापरवाही से निशाना बनाने के खिलाफ भी खबरदार किया। तर्जमान ने इन रिपोर्ट्स की तरदीद की कि ईरान ने कतर से इसराइली फ़ज़ाई हमले रोकने के लिए सालिसी की दरख्वास्त की थी। इसराइल के साथ बढ़ती कशीदगी के बायस ईरान ने हुकूमत ने मुल्क भर में इंटरनेट सर्विस को मुकम्मल या जुज़वी तौर पर महदूद कर दिया है। ज़राए के मुताबिक तेहरान समेत मुख्तलिफ शहरों में इंटरनेट सर्विस बंद या शदीद मुतासिर हैं और हैकर्स के हमलों से बचाव और फेक न्यूज़ की रोकथाम के लिए इंटरनेट पर पाबंदी या महदूद कर दिया गया है। इंटरनेट को इसके अलावा सोशल मीडिया तक आवाम की आज़ादाना रसाई को भी महदूद किया गया है। सहाफ़ी और सार्फिन मालूमात तक रसाई के लिए स्टारलिंक के जरिए इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे हैं। नेट ब्लॉक्स के मुताबिक टेलीमेट्री तजिए से ईरान में इंटरनेट ट्रैफिक में नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई है। नेट ब्लॉक्स ने खबरदार किया है कि यह पाबंदियाँ एक नाजुक वक्त में आवाम की मालूमात हासिल करने की सलाहियत को मुतासिर कर सकती हैं जिससे सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हो सकती है। ईरान ने मेटा की ज़ेरे मल्कियत दुनिया के सबसे बड़े मैसेजिंग प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप पर सार्फिन का डाटा इसराइल के साथ शेयर करने का इल्ज़ाम लगा दिया।
ایران نے اپنے شہریوں کو واٹس ایپ ڈیلیٹ کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ایرانی حکومت نے اس حوالے سے کوئی ثبوت فراہم نہیں کیا۔ جواب میں واٹس ایپ نے ان الزامات کو سختی سے مسترد کر دیا ہے۔ کمپنی کا کہنا ہے کہ ان کی سروس اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن کے ذریعے محفوظ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ پیغامات نجی رہتے ہیں اور خود واٹس ایپ بھی انہیں پڑھ نہیں سکتا۔ میٹا کے مطابق ہم صارفین کی لوکیشن ٹریک نہیں کرتے اور نہ ہی حکومتوں کو کسی بھی قسم کے معلومات کا خزانہ فراہم کرتے ہیں۔ تو دوسری جانب چین کا ایران اسرائیل جنگ میں امریکہ کو دور رہنے کا مشورہ۔ چین نے ایران اور اسرائیل کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے امریکہ کو متنبہ کیا ہے کہ وہ تنازع میں فریق نہ بنے، کیونکہ ایران پر ممکنہ حملوں میں پورے خطے میں جنگ پھیل سکتی ہے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان گو جیاکون نے کہا ہے کہ شعلے بھڑکانا، تیل ڈالنا اور دھمکیاں دینا کسی مسئلے کا حل نہیں۔ دھمکیوں سے نہ تو امن قائم ہو سکتا ہے اور نہ ہی خطے میں استحکام آ سکتا ہے۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ موجودہ بحران سے نمٹنے کے لیے سفارتکاری ہی واحد راستہ ہے۔ بیجنگ ایران اور اسرائیل کے درمیان ثالثی کے لیے تیار ہے۔ امریکہ نے اپنے شہریوں کو ایران اور عراق کے سفر سے مکمل طور پر گریز کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ ایرانی محکمہ خارجہ نے مشرق وسطی کی بگڑتی ہوئی صورتحال اور حالیہ سلامتی خدشات کے پیش نظر امریکی شہریوں کے لیے نئی ٹریول ایڈوائزری جاری کر دی۔ ترجمان محکمہ خارجہ ٹیمی بروس کے مطابق امریکہ کی پہلی ترجیح دنیا بھر میں موجود اپنے شہریوں کی حفاظت ہے۔ ٹیمی بروس کا کہنا تھا اس تناظر میں مشرق وسطی میں امریکی شہریوں کی مدد کے لیے مڈل ایسٹ ٹاسک فورس بھی تشکیل دے دی گئی ہے، جو جنگ زدہ علاقوں میں ہنگامی مدد فراہم کرے گی۔ ترجمان نے یوکرین کے دارالحکومت کیف پر گزشتہ رات ہونے والے حملے کی بھی شدید مذمت کی اور تصدیق کی کہ اس حملے میں ایک امریکی شہری ہلاک ہوا ہے۔ ٹیمی بروس نے مزید کہا کہ امریکہ دنیا میں امن چاہتا ہے اور تمام مسائل کا حل صرف اور صرف مذاکرات کے ذریعے ممکن ہے۔ روس نے اسرائیل کے ایران پر حملوں کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کی ایران پر اسرائیلی حملوں کی مذمت، کہا جوہری پروگرام پر تشویش کا سفارتی حل نکالا جائے۔ ایران نے جوہری توانائی سے متعلق واضح بیانات دیے۔ ایران نے این پی ٹی کے لیے اپنی وابستگی کی تصدیق کی ہے۔ ایران نے امریکہ کے ساتھ بات چیت پر آمادگی ظاہر کی۔ مزید کہا کہ ایران نے IAEA کو جوہری مقامات کے معائنے کی اجازت دی ہے۔ اسرائیل نے کبھی بھی معاہدے پر دستخط نہیں کیے۔ ایران میں فوجی ذرائع سے حکومت کی تبدیلی غلطی ہوگی۔ فرانسیسی صدر میکرون نے کہا ہے کہ کیا لیبیا میں تبدیلی اچھا خیال تھا؟ بالکل نہیں۔ کیا مغرب ناکام حکمت عملی دہرا رہا ہے؟ لگتا ہے ٹرمپ کا کل کی نسبت آج ایران سے متعلق موقف بدل رہا ہے۔ ہمارا ماننا ہے کہ ایران کے ساتھ دوبارہ مذاکرات کی طرف آنا چاہیے۔ ہمارا ماننا ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ ایران پر دباؤ ڈال رہے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ نے حالیہ اسرائیلی حملوں کے تناظر میں یورپی ممالک کے وزراء خارجہ سے مشترکہ رابطہ کیا ہے، جس میں اسرائیلی جارحیت کی شدید مذمت کی گئی اور عالمی برادری سے فوری رد عمل کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے اسرائیلی حملوں کو کھلی جارحیت قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ ان حملوں میں ایران کی پرامن جوہری تنصیبات اور اقتصادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا گیا، جو کہ ناقابل قبول ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا کہ اسرائیل نہ صرف فوجی مقامات بلکہ رہائشی علاقوں کو بھی حملوں کا نشانہ بنا رہا ہے۔ ایران کا دفاعی رد عمل بین الاقوامی اصولوں کے مطابق ہے اور ایران اپنی خود مختاری کے تحفظ کے لیے ہر ممکن جوابی اقدام کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ اس کشیدگی میں اضافے کی مکمل ذمہ داری اسرائیل اور اس کے حامیوں پر عائد ہوگی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے۔ اسحاق ڈار اور برطانوی وزیر خارجہ کا خطے کی بگڑتی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ اسرائیل کے ایران پر بلا جواز حملے علاقائی اور عالمی امن کے لیے خطرہ ہیں۔ اسحاق ڈار اور برطانوی ہم منصب کا کشیدگی کم کرنے اور صورتحال مزید بگڑنے سے بچانے پر زور۔ دونوں وزراء خارجہ کے خطے میں امن و استحکام کی ضرورت پر اتفاق۔ آپ کو بتائیں جرمن چانسلر فریڈرک مارس نے ایران کو دھمکی دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ایران نے اپنے جوہری پروگرام کو ختم نہ کیا تو اس کا مکمل خاتمہ جرمنی کے ایجنڈے پر ہے۔ ایرانی جوہری پروگرام کے خاتمے کا مقصد اسرائیل تنہا حاصل نہیں کر سکتا۔ مارس نے مزید کہا کہ حالیہ دنوں میں اسرائیل کے حملوں کے باعث ایران کی قیادت کمزور ہو گئی اور ممکنہ طور پر وہ اپنی سابقہ طاقت کو دوبارہ حاصل نہیں کر سکے گا۔ اس سے ملک کا مستقبل غیر یقینی ہو چکا ہے۔ تاہم اگر بات چیت دوبارہ شروع ہوتی ہے تو یورپی ممالک کی جانب سے سفارتی امداد کی پیشکش ویسی ہی برقرار رہے گی جیسی حملوں سے پہلے تھی۔
اسرائیل کا ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے میں ایران کی ایک جوہری تنصیب کو نقصان پہنچا۔ اسرائیلی حملے میں نتانز نیوکلیئر پلانٹ کے زیر زمین سینٹریفیوج ہالز پر براہ راست اثر پڑے ہیں۔ عالمی جوہری توانائی ایجنسی ہائی ریزولوشن سیٹلائٹ تصویریں جاری کر دی ہیں۔ IAEA کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ حملوں کے بعد سیٹلائٹ کی حاصل کی گئی تصویر سے ثابت ہوتا ہے نتانز میں جوہری تنصیبات کو نقصان پہنچا ہے۔ IAEA نے نتانز میں زیر زمین افسودگی ہالز پر براہ راست حملوں کی نشاندہی کی ہے۔ اسرائیلی حملوں میں ایران کے اصفہان اور فردو جوہری تنصیبات کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ خدا نے ٹرمپ کو قتل ہونے سے اسی لیے بچایا تاکہ وہ ایران اسرائیل تنازع سے نمٹ سکیں۔ اسرائیل میں تعینات امریکی سفیر مائک حقابی کا صدر ٹرمپ کو خط لکھا۔ ٹرمپ کو اپنے اگلے فیصلے کرتے وقت صرف خدا کی سننے چاہیے۔ آپ نے اس لمحے کی تلاش نہیں کی بلکہ یہ لمحہ آپ کی تلاش میں آیا ہے۔ انہوں نے حالات کا موازنہ امریکہ کے جاپان پر ایٹمی حملے کے فیصلے سے کرتے ہوئے لکھا کہ یقین ہے کہ آپ کو آسمان سے رہنمائی ملے گی۔ امریکی سفیر نے صدر کو ذاتی پیغام میں لکھا کہ خدا نے آپ کو بٹلر پینسلوینیا میں بچایا تاکہ آپ ایک صدی کے بلکہ شاید موثر تاریخ کے سب سے موثر صدر بن سکے۔ مائک حقابی ایران کے خلاف سخت موقف رکھنے والے ہیں اور امریکی صدر نے اس پیغام کو شائع بھی کیا ہے۔ اور ناظرین، امریکی بنکر بسٹر بموں کے متعلق خیال کیا جاتا ہے کہ ایران کے پہاڑوں کے اندر گہرائی میں قائم کردہ فردو نیوکلیئر فیول انریچمنٹ پلانٹ کو غیر معمولی طور پر نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ فردو میں نتانز کے بعد ایران کی جوہری افسودگی کا دوسرا بڑا پلانٹ ہے۔ کے مطابق ایران نے فردو نیوکلیئر تنصیب میں افزودہ یورینیم کی پیداوار کو 60% تک بڑھا دیا ہے، جو 2700 سینٹریفیوجز پر مشتمل ہے۔ ISIS تھنک ٹینک کا خیال ہے کہ ایران کے فردو فیول افزودگی پلانٹ میں اپنے 60% افزودہ یورینیم کے موجودہ ذخیرے کو 3 ہفتوں میں 233 کلو گرام ہتھیاروں کے درجے کے یورینیم میں تبدیل کر سکتا ہے، جو 9 جوہری ہتھیاروں کے لیے کافی ہے۔ اس کے مرکزی ہال سطح زمین سے 80 سے 90 میٹر نیچے ہیں، جنہیں تباہ کرنا جو اس سال کے لیے ممکن نہیں ہے۔ امریکہ واحد ملک ہے جس کے پاس ایران کی فردو نیوکلیئر سائٹ پر حملہ کرنے کے لیے درکار بم موجود ہے۔ برطانوی تھنک ٹینک روسی کے رپورٹ کے مطابق یہ امریکہ کے GBU-57 پینیٹریٹر بموں کے ذریعے بھی نہیں پہنچ پائے گا، جو صرف 60 میٹر گہرائی تک پہنچتے ہیں۔ تاہم اگر GBU-57 بموں کو امریکہ فضائیہ کی B-2 اسٹیلتھ بمبار طیاروں کے ذریعے ایک ہی ہدف کے مقام پر متعدد بار پھینکا جائے تو یہ ہدف حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اور اب دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں، وزیر اعظم اور صدر مملکت کے درمیان ہونے والی اہم ملاقات کی اندرونی تفصیلات سامنے آ گئی۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں پیپلز پارٹی کے وفاقی بجٹ پر تحفظات کا معاملہ زیر غور آیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ملاقات کے دوران پیپلز پارٹی نے سکھر، حیدرآباد موٹر وے اور کراچی اور حیدرآباد کے الگ ترقیاتی منصوبوں کا معاملہ بھی اٹھایا۔ پیپلز پارٹی نے وفاقی PSDP میں سندھ کو نظر انداز کرنے پر شدید تحفظات کا اظہار کیا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ پیپلز پارٹی نے اس بات پر بھی گلہ کیا کہ بجٹ کی تیاری میں انہیں اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ ملاقات میں تمام امور پر گفتگو ہوئی۔ پیپلز پارٹی کے ارکان پہلے ہی قومی اسمبلی اجلاس کے دوران بجٹ میں حمایت نہ کرنے کی تنبیہ کر چکے ہیں۔ پاکستان پریس کلب UK کے سالانہ انتخابات، سینئر صحافی مسرت اقبال راجہ کو پاکستان پریس کلب UK کا بلا مقابلہ صدر منتخب کر لیا گیا۔ پاکستان سینٹر لندن میں ہونے والی تقریب میں نومنتخب عہدیداروں نے حلف اٹھا لیا۔ تقریب میں میئرز، کونسلر سمیت کمیونٹی کی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ پاکستان پریس کلب UK کے سالانہ انتخابات پاکستان سینٹر لندن میں منعقد ہوئے۔ انتخابات میں برمنگھم، شیفیلڈ، مانچسٹر، بریڈ فورڈ، لندن برانچز کے علاوہ برطانیہ بھر کے مختلف شہروں سے میڈیا نمائندگان نے شرکت کی۔ نومنتخب صدر راجہ مسرت اقبال گزشتہ 2 دہائیوں سے زائد عرصے سے برطانیہ میں صحافت کے میدان میں فعال کردار ادا کر رہے ہیں۔ مسرت اقبال راجہ کا بلا مقابلہ صدر منتخب ہونے پر کہنا تھا کہ پاکستان پریس کلب UK کے صدر کی حیثیت سے میرا مقصد برطانیہ میں موجود پاکستانی صحافیوں کی آواز بننا اور ان کے مسائل کے حل کے لیے عملی اقدامات کرنا ہے۔ صحافت ایک مقدس پیشہ ہے اور ہم سب کو اس کے وقار کو برقرار رکھنے کے لیے متحد ہونا ہوگا۔ پاکستان نے ایران میں تعینات سفارتکاروں اور عملے کے اہل خانہ کو واپس بلانے کا فیصلہ کر لیا۔ دفتر خارجہ کے مطابق غیر ضروری عملے کو بھی ایران سے واپس بلایا جا رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ، تہران میں پاکستانی سفارتخانے اور قونصل خانے بدستور کام کرتے رہیں گے۔ پاکستانی سفارتخانہ تہران اور قونصل خانے مکمل طور پر فعال رہیں گے۔
PIA کا خصوصی طیارہ ایران میں پھنسے پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے اشکاباد پہنچ گیا۔ وزارت خارجہ کی درخواست پر PIA نے طیارہ روانہ کیا۔ ایرانی فضائی حدود کی بندش کے باعث زائرین کو زمینی راستے سے اشکاباد لایا جا رہا ہے۔ PIA 150 سے زائد زائرین کو واپس اسلام آباد پہنچائے گا۔ PIA کا طیارہ اور عملہ اشکاباد میں موجود ہے اور مسافروں کا انتظار کر رہا ہے۔ ترجمان PIA کے مطابق مسافروں کے پہنچتے ہی طیارے کو اسلام آباد کی طرف روانہ کر دیا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہے۔